أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وضو کی دعا وضو شروع کرنے سے پہلے یہ دعا پڑھیں بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے دوران وضو کی دعا وضو کرنے کے دوران یہ دعا پڑھیں اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اے اللہ میرے گناہ بخش دے اور میرے گھر میں وسعت عطا فرما اور میری روزی میں برکت عطا فرما وضو کے بعد کی دعا وضو کے بعد یہ دعا پڑھیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين میں دل سے اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں وہ اور اقرار کرتا ہوں کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں اے اللہ مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے اور مجھے پاک و صاف لوگوں میں سے کر دے اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے